الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك، صدق الله العظيم. حضرات گرامی، میں نے جو آیت آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے سورہ علم مشرح کی، اللہ ارشاد فرماتا ہے، محبوب، ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کیا ہے. دیکھیے، ہم کو کئی سالوں بعد کرونا کے بعد یہ جلوس کا موقع ملا ہے. جلوس کو دیکھ کر ایک دلی خوشی مسرت ہوتی ہے کہ بالکل ادب اور احترام کے ساتھ ہم یہ بتاتے ہوئے چلتے ہیں کہ ہم سرور کائنات محبوب خدا کے نام پر باہر آئے ہیں. کس کے جب جلوس نکلتا ہے تو جہاں جہاں جلوس نکلتا ہے، انہوں نے یہ سوچنا چاہیے، جو بے راہ روی ہوتی ہے جلوس میں، غذا کی بے حرمتی ہوتی ہے، جبکہ بتایا گیا اکرمو خبز، روٹی کی عزت کرو. یہاں روٹی سے مراد لے کر تمام غذا کا کہا گیا ہے. اور یہ سوچنا چاہیے کہ جہاں بھی جلوس میں بے راہ روی ہوتی ہے کہ ہم کس کے نام سے باہر آ رہے ہیں. یہ کس کے نام کا جلوس ہے؟ یہ خدا کے اس محبوب کا جلوس ہے جس نے امت کے لیے راتوں کو رویا ہے. جب پیدا ہوا تو رب حبلی امتی کہا ہے. یہ اس خدا کے رسول کا جلوس ہے کہ جس کے نواسے نے امت کی بھلائی کے لیے، امت کی کشتی کو سہارا دینے کے لیے بچوں تک کی قربانی دے دی ہے. تو دیکھیے، ہم جس کا جلوس جس کے نام پر باہر نکلتے ہیں، اگر اوچھاپن میں کچھ کرے، یہاں اللہ کا کرم ہے کہ بہت ادب اور احترام کے ساتھ نکلتا ہے. وہ جو کہا گیا ہے کہ تم جب حضور کا نام لینے جاؤ تو ہزار بار اپنے دہن کو مشک و گلاب سے دھو. تم سوچو تو صحیح، کس کا نام لینے جا رہے ہو؟ اور یہ جلوس نکالنا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے کرنا، یہ ہمیں جو ذہن ملتا ہے، یہ اس کتاب سے ذہن ملتا ہے جس کتاب کے بارے میں رب ارشاد فرماتا ہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ. یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی قسم کا شک نہیں. اس کتاب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ کتاب میں اللہ عز و جل نے کہا ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اور اسی کتاب میں اللہ عز و جل اپنے محبوب کے تذکرہ بیان فرماتے ہوئے کرتا ہے، وہ نبی باعث الابدین رسولا، ہم نے تمہیں میں سے ایک رسول پیدا فرمایا. اور کہا ہے، وہ نبی ارسل رسولا بالہدى ودین الحق، وہ رسول تم نے تشریف لائے جو حق بات کہتے ہیں اور جو سچا دین لے کر آئے. اور کہا ہے، وہ نبی یوزون اللہ و رسولا، جو اللہ اس کے رسول کا تکلیف دیتے ہیں، وہ لہم عذاب الندیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اور کہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب اليم. اے ایمان والو، میرے محبوب کو راعنا نہ کہا کرو. یا رسول اللہ، ہماری رعایت کیجئے، ایسا نہ کہا کرو. کہا کرو لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا، ہماری طرف نظر عنایت کیجئے. اور ارشاد فرماتا ہے مولا، تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. کسی اللہ عز و جل نے ہر رسول کو رسولوں پر فضیلت دی، کسی کو کوئی طور پر بلا کر کلام کیا، اور کسی کو اپنے معراج کا شرف عطا کیا، اپنے دیدار کا شرف عطا کیا. اور فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ ورسولہ اذا دعاکم لما یحییکم. اے ایمان والو، جب رسول تمہیں بلائے تو فوراً چل کر آ جایا کرو. اور فرمایا
فرمایا ہے وما ارسلنا الا رحمۃ للعالمین, اے محبوب ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا, اور فرمایا ہے انا اعطینا کالکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر, اے محبوب ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے, اور اے محبوب جو آپ پر طنز کرتے ہیں وہی بے نصر سے ہیں, اور فرمایا ہے والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا, اے حسین چہرے والے, اے والضحا والے چہرے والے, اے شام جیسی زلفوں والے, آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا, اور فرمایا ہے الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقضی ظہرک, کہیں ارشاد فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اے ایمان والو نبی پر فوقیت مت رکھو, بین یدی اللہ ورسولہ, اور فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, نبی کی آواز سے اپنی آواز بلند مت کرو, اور ارشاد فرمایا ہے والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ینطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا, اللہ نے ارشاد فرمایا ہے وہ روشن ستارہ آیا ہے تمہاری جانب, ما ضل صاحبکم وما غوا وما ینطق عن الہوا, وہ اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کہتا, ان هو الا وحی یوحا, وہ وہی کہتا ہے جو میں کہتا ہوں, اور فرمایا ہے حضور کے ہاتھ اپنا ہاتھ کہا ہے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, اے محبوب جو کنکریاں آپ نے پھینکی تھی وہ آپ نے نہیں بلکہ ہم نے پھینکی تھی, اور اپنی اس کتاب ولا رب ولا الا بسم اللہ کی کتاب مبین میں اللہ ارشاد فرماتا ہے ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاؤوك فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول, اے ایمان والو جب تم اپنے اوپر ظلم کرو تو رسول کی بارگاہ میں آؤ, وہ خود تمہیں مغفرت فرمائیں گے, لوجد اللہ تواب الرحیم, اور اللہ کو تم توبہ قبول کرنے والا رحیم پاؤ گے. قرآن حکیم میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے ہیں, ورفعنا لک ذکرک کہا ہے, وہ قرآن اللہ نے ذکر کیا ہے جس کی حفاظت کا ذمہ خود رب نے اپنے ذمہ لیا ہے, کہا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم, کہ وہ تم میں رسول آیا ہے جو مومنوں کی بخشش کے لیے چاہتا ہے, ان پر رؤوف ہے رحیم ہے. اگر یہاں پر قرآن حکیم کی آیتیں ہی پڑھتے جاؤ تو 6666 آیتیں سرور کائنات کی مدحانے ہی لے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ, الحمد سے اللہ تک آپ کے لیے تذکرے ہیں, کہیں حضور کے جگہ مبارک کا ذکر کیا جا رہا ہے, کہیں چہرے مبارک کا ذکر کیا جا رہا ہے, کہیں تو حضور کے شہر کی قسم کھائی جا رہی ہے, کہا جا رہا ہے لا اقسم بهذا البلد, اے اس شہر مکہ کی قسم, اے محبوب جس میں تم چلا کرتے ہو, سبحان اللہ, وانت حلم بهذا البلد ووالدین وما ولد, آپ کے باپ آدم یا حضرت ابراہیم اور آپ کی ولادت کی قسم, محبوب حضور کی ولادت کی قسمیں کھائی جا رہی ہے, یہاں سے وہاں تک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے مناقب فضائل میں قرآن حکیم میں رکھے گئے ہیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کے تذکرے کیے جا رہے ہیں, میلاد النبی کے ذکر کیے جا رہے ہیں, قرآن حکیم کی کئی آیتیں ابھی مجھ کو یاد ہے حضور اکرم کے مناقب میں ہے لکھ کے لائے, مگر وقت نہیں ہے کہ سب کے سب پڑھی جائے, سب کے سب کا بیان کیا جائے, جب اللہ نے فرما دیا محبوب ہم نے آپ کا ذکر بلند کیا ہے, ورفعنا لك ذکرک, اور کسی کی کیا شان جو آپ کا ذکر گھٹا دے, سبحان اللہ, کس کی کیا شان, اذانوں میں آپ کا ذکر, نمازوں میں آپ کا ذکر, پرندے آپ کا ذکر کرتے ہیں, فرشتے آپ کا ذکر کرتے ہیں, اللہ عز و جل نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مزار مبارک پر 70,000 فرشتوں کو بھیجا جو قیامت تک درود پڑھتے رہیں گے, اور اللہ نے اعلان فرمایا ہے جو 70,000 کی جماعت فرشتوں کی ایک بار آ جائے قیامت تک اس کو واپس جبل سے آنے کا موقع نہیں ملے گا, ہر وقت نہیں جمع آئی قیامت, سبحان اللہ سبحان اللہ, ہر وقت نہیں جماعت آئے گی, اللہ کے رسول کا ذکر اللہ نے بلند کیا ہے, ان کو ہمارے یہ جو ہم جلوس نکالتے ہیں تذکرے کرتے ہیں, سیرت پاک کے تذکرے کرتے ہیں, یہ محبت رسول کے جو اظہار کرتے ہیں, یہ قرآن حکیم کی آیات کے مطابق ہے,
سیرت پاک کے درس میں یہی ہوتا ہے، نعمتوں کا خوب ذکر کرنے کے لیے کہا گیا ہے. انشاءاللہ اگلے موقع پر، اگلے پڑھاؤ پر میں اس کا ذکر کروں گا. خدا سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں محبت رسول میں زندہ، پرانی کی محبت میں ہمیں دنیا سے اٹھا. ہمارا عرین دل بلا.